मुल्क जिधर वो इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं था मॉर्गेज फाइनेंसिंग का, उस मुल्क के अंदर हर यानी एफबीआर के साथ बैठ के नेगोशिएशंस की, कैसे आपने सस्ते घरों को इंसेंटिवाइज करना है, वो भी बड़ा एक लंबा प्रोसेस था। फिर आपने बैंकों के साथ रेगुलर मीटिंग्स की, क्योंकि बैंकों को भी यहाँ आदत ही नहीं है कि छोटे लोगों को कर्जे देने के लिए, तो उनके साथ पूरी बैठ के रेगुलर नेगोशिएशंस और अभी भी जारी हैं, क्योंकि अभी भी रुकावटें हैं लोगों के लिए। जब वो बैंक में जाते हैं तो अभी भी बैंकों को वो लोअर स्टाफ जो बैंक में जिसका काम है कि सर्विस करना छोटे लोगों को, छोटे कर्जे देने घरों के लिए, वो अभी भी क्योंकि आदत नहीं है तो अभी भी मुश्किलात हैं। लेकिन हम इन मीटिंग्स की वजह से रेगुलरली ये जो मुश्किलात हैं ये दूर करते जा रहे हैं। और फिर सीडीए को मैं मुबारक देता हूं, क्योंकि सीडीए ने इस हाउसिंग में काम भी बड़ा किया, और जो वन विंडो ऑपरेशन की तरफ आप जा रहे हैं, जो ऑटोमेशन की तरफ जा रहे हैं, ताकि लोगों को प्रॉब्लम्स ना हो। या परमिशंस के लिए लोग सीडीए के पास जाते थे, हाउसिंग सोसाइटीज़ के लिए, वहाँ वो परमिशंस नहीं मिलती थी, फिर वो पैसे मांगते थे, फिर वो नक्शे अप्रूव नहीं होते थे। तो सब के लिए अब ऑटोमेशन की तरफ जा रहे हैं ताकि कम से कम लोगों को प्रॉब्लम्स हो। और फिर मैं एफडब्ल्यूओ को ख़ास तौर पे आज खराज तहसीन पेश करता हूँ, क्योंकि मैंने इनका काम देखा हुआ है एफडब्ल्यूओ का। मुझे कभी नहीं भूलता कि रिकॉर्ड टाइम में करतारपुर का जो वो दूसरी जानिब चीफ जस्टिस कहते हैं अचानक से एक प्लॉट निकलता है और कसीरुल मंजिला इमारत बन जाती है। पूरी इमारत नाले पर खड़ी है, एसपीसीए वाले खुद मिले हैं। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में शाहराए कायदीन तजावुजात केस की समाअत हुई। कमिश्नर कराची ने अदालत को बताया कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मुताबिक इमारत नाले पर नहीं, जिस पर चीफ जस्टिस कमिश्नर कराची पर बरहम हुए और कहा एसबीसीए को छोड़ें, आपको बराह रास्त हुक्म का मतलब आपको जवाब देना है। पूरी इमारत नाले पर खड़ी है, एसबीसीए वाले खुद मिले हुए हैं, क्यों गलत बयानी करके आप चीफ जस्टिस डीजी एसबीसीए पर बरहम हुए और कहा कि कल सुप्रीम कोर्ट की इमारत किसी को भी दे दी जाएगी, कल वजीर आला हाउस पर किसी को इमारत बनवा देंगे आप लोग। दुनिया को मालूम है कि कौन चला रहा है एसबीसीए को। हर महीना एसबीसीए में अरबों रुपए जमा होता है। सब रजिस्ट्रार ऑफिस एसबीसीए और रेवेन्यू में सबसे ज्यादा पैसा बनाया जाता है। आप कुछ एतराज करेंगे तो आपको हटा दिया जाएगा। दूसरी जानिब यूसुफ रजा गिलानी ने सादिक संजरानी का चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन फिर चैलेंज कर दिया है। यूसुफ रजा गिलानी ने सिंगल बेंच का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा कर दी। ओपोजिशन लीडर सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन के खिलाफ सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंटरा कोर्ट अपील दायर की। यूसुफ रजा गिलानी ने अपील में मौक़िफ़ अपनाया कि सादिक संजरानी को ओहदे से हटाकर मुझे कामयाब चेयरमैन सेनेट करार दिया जाए। 7 वोट मुस्तरद करने के प्रिजाइडिंग अफसर के फैसले को कलअदम करार दिया जाए। बुलेटिन में आगे बढ़े और आपको बताएं, स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की सरबराही में पार्लिमानी वफ्द का दौरा अफगानिस्तान मुलतवी। दौरा मुलतवी होने की वजह काबुल एयरपोर्ट का बंद होना है। जराये के मुताबिक काबुल एयरपोर्ट को सिक्योरिटी वजूहात की बुनियाद पर बंद किया गया। वफ्द की अफगानिस्तान में 3 रोज़ा दौरे के दौरान अफगान सदर अशरफ गनी और वज़ीर खारिजा महमूद हनीफ से मुलाकातें भी तय थीं। वज़ीर खारिजा मोहम्मद हनीफ से मुलाकातें भी इस वफ्द की तय थी। आपको बता रहे हैं कि स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की सरबराही में पार्लिमानी वफ्द का दौरा अफगानिस्तान मुलतवी हो चुका है। दौरा मुलतवी होने की वजह काबुल एयरपोर्ट का बंद होना है। ज़राए के मुताबिक काबुल एयरपोर्ट को सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर बंद कर दिया गया है। वफ्द की अफगानिस्तान में 3 रोज़ा दौरे के दौरान अफगान सदर अशरफ गनी और वज़ीर खारिजा मोहम्मद हनीफ से मुलाकातें तय थीं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि NA-75 में ज़िमनी इंतखाबात के लिए तैनात प्रिजाइडिंग अफसरान के लिए स्मार्टफोन लाजमी करार दे दिया गया। इलेक्शन कमीशन ने तमाम प्रिजाइडिंग अफसरान और असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसरान को मोबाइल अपनी लोकेशन ऑन रखने की हिदायत की है। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि तमाम प्रिजाइडिंग अफसरान पोलिंग स्टेशन पर पोलिंग एजेंट्स की मौजूदगी में
فارم 45 کی تصویر لیں گے۔ پریزائڈنگ افسران فارم 45 کی تصویر پولنگ ایجنٹس کی موجودگی میں متعلقہ ریٹرننگ افسر کو بھیجنے کے پابند ہوں گے۔ جی ہاں، اہم خبر ہے، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ NA 75 میں ضمنی انتخابات کے لیے تعینات پریزائڈنگ افسران کے لیے سمارٹ فون لازمی قرار دے دیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے تمام پریزائڈنگ افسران اور اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسران کو موبائل پر اپنی لوکیشن آن رکھنے کی ہدایت بھی کی۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ تمام پریزائڈنگ افسران پولنگ اسٹیشن پر پولنگ ایجنٹس کی موجودگی میں فارم 45 کی تصاویر لیں گے۔ پریزائڈنگ افسران فارم 45 کی تصویر پولنگ ایجنٹس کی موجودگی میں متعلقہ ریٹرننگ افسر کو بھیجنے کے پابند ہوں گے۔ بات کریں پینڈیمک وائرس کے حوالے سے، کورونا ہوا بے قابو، تمام SOPs اور پابندیاں عوام کی لاپرواہی سے بے اثر ہو گئیں۔ کورونا 24 گھنٹوں میں مزید 98 انسانی زندگیاں نکل گیا، اموات 15,124 ہو گئی، مزید 5,329 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی، 7,05,517 افراد کورونا میں مبتلا ہو چکے، 6,23,400 صحتیاب جبکہ 67,000 مریض زیر علاج ہیں۔ کورونا سے مزید 98 افراد انتقال کر گئے۔ پنجاب میں 6,793، سندھ میں 4,520، خیبر پختونخوا میں 2,519، بلوچستان میں 212، گلگت بلتستان میں 103، آزاد کشمیر میں 386 اور اسلام آباد میں 591 اموات ہو چکی ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 5,329 افراد میں کورونا وائرس کی تشخیص بھی ہوئی ہے۔ دوسری جانب دنیا بھر میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 29,02,000 ہو گئی ہے۔ مریضوں کی تعداد 13,37,00,000 تک جا پہنچی، 10,78,00,000 مریض اب تک صحت یاب ہو چکے ہیں۔ موذی کورونا وائرس کے وار جاری، امریکہ میں 5,73,000، برازیل میں 3,41,000، بھارت میں 1,67,000، میکسیکو میں 2,05,600، روس میں 1,01,480، فرانس میں 98,000، برطانیہ میں 1,27,000 اور سعودی عرب میں 6,719 اموات ہو چکی۔ رواں ماہ کورونا ویکسین کی 70 لاکھ ڈوزز پاکستان پہنچ جائیں گی۔ چینی ماہرین کے تعاون سے 30 لاکھ خوراکیں مقامی سطح پر تیار کی جائیں گی۔ پارلیمانی سیکریٹری برائے وزارت صحت ڈاکٹر نوشین حامد کے مطابق پاکستان پہنچنے والی 70 لاکھ ڈوز میں سائنو فارم کی تیار 40 لاکھ ڈوز اور کین سائنو کی خام ویکسین شامل ہے۔ ڈاکٹر نوشین حامد نے بتایا کہ چینی ماہرین کے تعاون سے 30 لاکھ خوراکیں مقامی سطح پر تیار کی جائیں گی، جبکہ پاکستان میں نجی شعبے پر ویکسین کی درآمد پر کوئی پابندی یا رکاوٹ نہیں ہے، بلکہ نجی شعبے کو عالمی سطح پر ویکسین کے حصول کا مسئلہ ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سندھ پولیس کے افسران اور اہلکاروں کو بھی کورونا ویکسین لگانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ 50 سال تک کے افسران اور اہلکاروں کو رجسٹرڈ کرانے کا حکم جاری کر دیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ افسران سے ویکسینیشن سینٹرز میں خصوصی ڈیسک قائم کرنے کی درخواست کر دی گئی۔ فیلڈ فورس کے ساتھ ساتھ دفتری عملے کو بھی ویکسین لگائی جائے گی۔ AIG ویلفیئر نے تمام ڈسٹرکٹ اور رینجرز کے افسران کو خط لکھ دیا۔ سندھ پولیس کے 6,366 افراد کورونا میں متاثر ہو چکے ہیں۔ خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں، اداکارہ میرا نے پاگل خانے بھیجے جانے کی خبروں کی تردید کر دی۔ کہتی ہیں امریکہ کے پاگل خانے میں نہیں بلکہ اپنے سسرال میں موجود ہوں۔ جھوٹی اور بے بنیاد خبریں نہ پھیلائی جائیں، مسلسل پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ سازشیں اتنی بڑھ گئیں کہ ڈپریشن کا شکار ہو گئی ہوں، چند روز تک وطن واپس آ جاؤں گی۔ جی ہاں، اداکارہ میرا نے پاگل خانے بھیجے جانے کی خبروں کی تردید کر دی۔ کہتی ہیں امریکہ کے پاگل خانے میں نہیں بلکہ اپنے سسرال میں موجود ہوں۔ جھوٹی اور بے بنیاد خبریں نہ پھیلائی جائیں، مسلسل پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ سازشیں اتنی بڑھ گئیں کہ ڈپریشن کا شکار ہو گئی ہوں، چند روز تک وطن واپس آ جاؤں گی۔ معاون خصوصی اطلاعات پنجاب فردوس عاشق آوان کہتی ہیں وزیر اعظم نے قوم سے نظام بدلنے کا وعدہ کیا تھا۔ پٹواری نظام کو بدلنے کے لیے ٹیکنالوجی واحد حل تھا۔ کرپشن کے خاتمے کے لیے نظام میں تبدیلیاں ضروری ہیں۔ عوام کو جیب کتروں سے محفوظ کیا گیا۔ ڈیجیٹلائزیشن نظام سے بدعنوانی کا خاتمہ ممکن ہو گیا۔ راضی ریکارڈ سینٹر سے عوام کو سہولیات
میسر ہوں گی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ معاون خصوصی اطلاعات پنجاب فردوس عاشق آوان کہتی ہیں کہ وزیر اعظم نے قوم سے نظام بدلنے کا وعدہ کیا تھا، پٹواری نظام کو بدلنے کے لیے ٹیکنالوجی ہی واحد حل تھا، کرپشن کے خاتمے کے لیے نظام میں تبدیلیاں ضروری ہیں، عوام کو جیب کتروں سے محفوظ کرنے کے لیے ڈیجیٹلائزیشن نظام سے بدعنوانی کا خاتمہ ممکن ہوگا، اراضی ریکارڈ سینٹر سے عوام کو سہولیات میسر ہوں گی۔ دوسری جانب سلیم مانڈوی والا کہتے ہیں پی ڈی ایم ختم نہیں ہوئی، اختلافات ہیں وہ جلد دور ہو جائیں گے، پیپلز پارٹی کی ڈیل کا غلط تاثر دیا جا رہا ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سلیم مانڈوی والا نے کہا کہ اگر ایک پیج پر نہیں تو اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ پی ڈی ایم ختم ہو گئی، اپوزیشن نے پارلیمانی روایات کے مطابق طے کیا ہے کہ مل کر چلیں گے۔ بیسیکلی دیکھیں ایک چیز آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ جو پارلیمنٹری نارمز ہیں اور پارلیمنٹری ایکٹیویٹی ہے وہ ایک اپوزیشن اور ٹریجری کے بیچ میں ہوتی ہے، تو بیسیکلی ہم نے یہ کیا ہے کہ وی اپروچڈ آل دی اپوزیشن پارٹیز اور اس کی ایک جوائنٹ میٹنگ ہوئی اس دن یوسف رضا صاحب کے آفس میں، اور دا ایشو واز ریزالوڈ کہ سینٹ کے اندر جتنی پارٹیز ہیں وہ ایک پیج پہ ہوں گی اور ہم جوائنٹلی اپوزیشن کریں گے، تو یہ ڈیسیشن ہوا اور میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹری نارمز کے مطابق یہ بڑا اچھا ڈیسیشن ہوا ہے، اور میرا خیال اپوزیشن بڑی یونائٹڈ ہوگی سینٹ کے اندر، اور جتنے بھی ایشوز ہیں وہ اپوزیشن صحیح طریقے سے ڈیل کرے گی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ جہانگیر ترین نے ہم سے رابطہ کیا تو پارٹی پالیسی کے مطابق فیصلہ کریں گے۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے لیگی رہنما کا کہنا تھا آج جہانگیر ترین کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ ظلم ہو گیا ہے۔ نون لیگ کے خلاف کارروائی پر جہانگیر ترین نے کبھی نہیں کہا کہ ظلم ہو رہا ہے۔ ابھی آپ کو براہ راست اسلام آباد لیے چلتے ہیں جہاں پر مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے رہنما محمد زبیر کہتے ہیں کہ نیا بجٹ آنے والا ہے لیکن پتہ نہیں وزیر خزانہ کون ہوگا۔ اور ابھی آپ کو براہ راست اسلام آباد لیے چلتے ہیں جہاں پر مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ نائل حکومت 3 وزیر خزانہ اور 5 چیئرمین ایف بی آر بدل چکی ہے، یہ لوگ رہے تو ملک میں مزید تباہی آئے گی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے محمد زبیر کا کہنا تھا کہ شہزاد اکبر جا کر یہ نہیں چیک کرتے کہ چینی کیوں مہنگی مل رہی ہے۔ مریم نواز کہہ چکی کہ جب تک حکومت کو گھر نہیں بھیجیں گے، لندن نہیں جائیں گے، وہ کہیں نہیں جا رہی۔ دوسری جانب اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ کا کہنا ہے کہ حکومت گرانی اور آریاں پار کی باتیں کرنے والے آج خود دست و گریباں ہیں۔ اپوزیشن والے حکومت گرانے کے بڑے بڑے دعوے کر رہے تھے، 2021 خوشحالی کا سال ثابت ہو رہا ہے۔ قائد حزب اختلاف سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ نے کہا کہ عمران خان کی جد و جہد کے بدولت ملک میں خوشحالی آ رہی ہے، آج پاکستان کی برآمدات بڑھ چکی ہیں، سٹاک مارکیٹ بلند ترین سطح پر ہے۔ حلیم عادل شیخ کا کہنا تھا کہ پچھلے سال کی نسبت مہنگائی میں کمی ہوئی ہے، ڈالر بھی گر چکا ہے، سب سے زیادہ گاڑیاں بھی مارچ 2021 میں فروخت ہوئیں۔ پاکستان اس وقت ترقی کی درست سمت پر گامزن ہے، مہنگائی کے چیلنج سے بہتر انداز میں نمٹا جا رہا ہے۔ ابھی آپ کو براہ راست اسلام آباد لیے چلتے ہیں جہاں پر مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ پاکستان کے نوجوان ہیں، یہ ہمارے ملک کا مستقبل ہے، آپ فوری طور پہ ان کی میڈیکل کالجز میں سیٹس کو بحال کریں تاکہ یہ نوجوان ڈاکٹرز بنیں اپنے علاقے میں جو کہ پسماندہ ترین علاقہ ہے۔ ایک طرف تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ بلوچستان اور پرانے فاٹا کے اندر ہیلتھ کے انڈیکیٹر سب سے کم ہے، وہاں پہ بیماری زیادہ ہے، وہاں پر پولیو پھیلتا ہے، وہاں پہ اور چیزیں بیماریاں آتی ہیں، تو اگر ہم نے وہاں پہ ہیلتھ کو، صحت کو بہتر کرنا ہے
تو ہمیں زیادہ ڈاکٹرز کی ضرورت ہے تاکہ وہ اپنی کمیونٹیز کے اندر جا کے اویئرنیس پیدا کریں, ان کو بہتر علاج معالجے کی سہولت دیں, اور پسماندہ علاقوں کے لوگ بھی صحت مند شہری بن کے پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکیں. تو میں آپ سب کو یقین دلاتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ کی آواز بنیں گے. قومی اسمبلی کے اندر بھی ہم موشن ڈالیں گے اس کے لیے, ایڈجرنمنٹ موشن, کہ اس مسئلے کو حل کیا جائے, بحث کی جائے اس پہ. پنجاب اسمبلی کے اندر بھی ہماری جماعت آواز اٹھائے گی, اور انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے کہ یہ حکومت مجبور ہوگی کہ آپ کی اس آواز کو, آپ کے اس مطالبے کو سنیں, چونکہ یہ مطالبہ آپ کا میرٹ پہ ہے, جسٹ ہے اور آپ کا حق ہے. یہ کوئی ہم آپ پہ احسان نہیں کر رہے. جتنی بربادی فاٹا کی دہشت گردی کے ساتھ ہوئی ہے, ہم اگر اس سے 100 گنا زیادہ بھی اس علاقے کو ترقی کے لیے اقدامات اٹھائیں تو وہ کم ہیں. ہم نے ان کے زخموں پہ مرہم رکھنی ہے, ان کو دوبارہ ترقی کے میدان میں آگے لے کر آنا ہے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ جو چیز ان کو دی گئی تھی آپ وہ بھی ان سے چھین لیں. اگر آپ میں اضافہ کرنے کی توفیق نہیں ہے تو آپ ان سے وہ سیٹیں نہ چھینیں جو مسلم لیگ نون کی حکومت ان کو پہلے دے کر گئی تھی. بہت شکریہ. آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسلام آباد میں مسلم لیگ نون کے رہنما احسن اقبال میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ بلوچستان کے طلبہ کا میڈیکل میں کوٹا فی الفور شروع کیا جائے تاکہ پسماندہ علاقے کے لوگ بھی ڈاکٹرز بن کر اپنے علاقے کی ترقی میں کردار ادا کریں. ان کا مزید کہنا تھا کہ ہم اس حوالے سے اسمبلی میں قرارداد بھی پیش کریں گے جس کے بعد گورنمنٹ مجبور ہو کر اس کو بحال کرے گی. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما راجہ ریاض نے دعویٰ کیا ہے کہ 15-20 روز قبل تک وزیر اعظم عمران خان اور جہانگیر ترین کے تعلقات بہت اچھے ہو گئے تھے. جہانگیر ترین کے خلاف مقدمات زیادتی ہیں. راجہ ریاض نے ایک انٹرویو میں انکشاف کیا کہ وزیر اعظم سے جہانگیر ترین کا رابطہ تھا, اس لیے جہانگیر ترین نے وزیر اعظم کے اعتماد کے ووٹ کے لیے اہم کردار ادا کیا. اعتماد کے ووٹ کے بعد رابطے اچانک ختم ہو گئے اور ایکشن شروع ہو گیا اور 3 FIRs ہو گئیں. اگر جہانگیر ترین کو انصاف نہیں مل رہا تو اپوزیشن کا احتساب کیسے درست ہو رہا ہے؟ راجہ ریاض نے کہا جہانگیر ترین کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اور انہیں دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے. ساتھ عدالت جانے کا مقصد ان کے ساتھ اظہار یکجہتی تھا. ووٹرز ہم سے سوال پوچھ رہے ہیں, یہی کارکردگی رہی تو الیکشن میں ہمارے بہت برے حالات ہوں گے. مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے, لیکن یہاں پہ وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. خبر سب سے پہلے. مجھے چاہیے کوالٹی ایجوکیشن. مجھے ڈگری کے بعد ایک شاندار کیریئر پاتھ. مجھے چاہیے افورڈیبلٹی. مجھے چاہیے ریکگنائزڈ ڈگری. بہترین فیکلٹی کے ساتھ لاہور لیڈز یونیورسٹی ممکن بناتی ہے بزنس اسٹڈیز سے لے کر کمپیوٹر سائنسز, کامرس سے لے کر انجینئرنگ تک. کوالٹی ایجوکیشن, جاب پلیسمنٹ اور شاندار کیریئر پاتھ. لاہور لیڈز یونیورسٹی. نیا پروگرام, نئے مہمان, لیکن ذرا اچھوتے انداز میں. میوزک, فن, مزہ, گیمز اور کامیڈی کے نئے انداز میں چٹخاری سی گپ شپ. مہمان وہ جس کو آپ دیکھنا چاہیں اور گوسپ وہ جو آپ سننا چاہیں. ہر شام گزارے ہمارے ساتھ, مزیدار اور شاندار کامیڈی کا نیا انداز. لیجنڈری کامیڈین امان اللہ خان کی بیٹی نور امان کے ساتھ دیکھیے پروگرام گپ شپ ود نور امان اللہ, جمعہ تا اتوار 5:05 پر صرف TV ٹوڈے پہ. خبر سب سے پہلے. مجھے چاہیے کوالٹی ایجوکیشن. مجھے ڈگری کے بعد ایک شاندار کیریئر پاتھ. مجھے چاہیے افورڈیبلٹی. مجھے چاہیے ریکگنائزڈ ڈگری. بہترین فیکلٹی کے ساتھ لاہور لیڈز یونیورسٹی ممکن بناتی ہے بزنس اسٹڈیز سے لے کر کمپیوٹر سائنسز, کامرس سے لے کر انجینئرنگ تک. کوالٹی ایجوکیشن, جاب پلیسمنٹ اور شاندار کیریئر پاتھ. لاہور لیڈز یونیورسٹی.
साथ हफ्ता का इतवार रात 8:05 पर सिर्फ टीवी टुडे पे। सहाफत में मेरे 35 साल। वही खेल तमाशे, वही नारे, वही मायूसियां। सच और झूठ के रिश्ते, वफादारी, बेवफाई, ताकतवरों के कहे बेबसों की सिस्कियां। कौन बदलेगा ये सब? शायद सोचते तो होंगे क्यों है ऐसा। मैं तलाश करूंगा इन सवालों के जवाब आपके साथ वाइंड अप विद इसार राना। देखिए प्रोग्राम वाइंड अप विद इसार राना जुम्मा का हफ्ता रात 10 से 11 बजे तक सिर्फ टीवी टुडे पर। ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब हो चाहे आसमान छूने का, ख्वाब हो आगे बढ़ने का, या ख्वाब हो कुछ तख्लीक करने का, इन ख्वाबों की तकमील करती है क्वालिटी एजुकेशन। जब बात हो क्वालिटी एजुकेशन की तो लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस दे रहा है आपके मुस्तकबिल को सुनहरा रूप। एक एक लफ्ज जो हम पढ़ाते हैं, एक एक अमल जो हम सिखाते हैं, इन सब में छुपा है कौम की तामीर का जज्बा, सुनहरे मुस्तकबिल की तख्लीक का जज्बा। लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, ताबीर से तामीर तक। फनकारी सांप पटारी का, फनकारी खेल मदारी का, फनकारी फेर है लफ्जों का, फनकारी रंग व्यापारी का। कोई चूना लगाए, कोई लूटे माल, कोई आड़ी टेढ़ी चल दे चाल, रोए धोए सब हार के बारी, इसी को कहते हैं फनकारी। मैं हूँ आमना उस्मान, प्रोग्राम फनकारी के साथ। नया प्रोग्राम, नए मेहमान, लेकिन जरा अछूते अंदाज में। म्यूजिक, फन, मजा, गेम्स और कॉमेडी के नए अंदाज में चटखारी सी गपशप। मेहमान वो जिसको आप देखना चाहें और गॉसिप वो जो आप सुनना चाहें। हर शाम गुजारिए हमारे साथ मजेदार और शानदार कॉमेडी का नया अंदाज। लेजेंडरी कॉमेडियन अमानुल्लाह खान की बेटी नूर अमान के साथ देखिए प्रोग्राम गपशप विद नूर अमानुल्लाह जुम्मा ता इतवार 5:05 पर सिर्फ टीवी टुडे पे। सहाफत में मेरे 35 साल। वही खेल तमाशे, वही नारे, वही मायूसियां। सच और झूठ के रिश्ते, वफादारी, बेवफाई, ताकतवरों के कहे बेबसों की सिस्कियां। कौन बदलेगा ये सब? शायद सोचते तो होंगे क्यों है ऐसा। मैं तलाश करूंगा इन सवालों के जवाब
आपके साथ वाइंड अप विद इसार राना। देखिए प्रोग्राम वाइंड अप विद इसार राना जुम्मा का हफ्ता रात 10 से 11 बजे तक सिर्फ टीवी टुडे पर। वेलकम बैक। बुलेटिन में आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि एहतसाब अदालत ने आमदन से जायद असासों के केस में साबिक वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ के जुडिशल रिमांड में 22 अप्रैल तक तौसी कर दी है। लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ को जेल हुकाम ने एहतसाब अदालत में पेश किया। अदालत ने साबिक वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ के जुडिशल रिमांड में तौसी कर दी और उनके खिलाफ आमदन से जायद असासे बनाने के इल्ज़ाम में जल्द रेफरेंस दायर करने की हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। जी हाँ, एहतसाब अदालत ने आमदन से जायद असासों के केस साबिक वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के जुडिशल रिमांड में 22 अप्रैल तक तौसी कर दी। लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ को जेल हुकाम ने एहतसाब अदालत में पेश किया। अदालत ने साबिक वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के जुडिशल रिमांड में तौसी कर दी और इनके खिलाफ आमदन से जायद असासे बनाने के इल्ज़ाम में जल्द रेफरेंस दायर करने की हिदायत भी की। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आला उस्मान बुज़दार कहते हैं LDA सिटी नया पाकिस्तान अपार्टमेंट्स बेघरों को छत देने के वादे की तकमील है। हुकूमत पंजाब ने अवाम से किया गया एक और वादा पूरा करके संगे मील अबूर कर लिया। वज़ीर-ए-आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने अपने बयान में कहा कि 8500 कनाल पर 35,000 से ज़ायद अपार्टमेंट्स बनाकर वादा पूरा करेंगे। पहले मरहले में 4,000 अपार्टमेंट्स की तामीर का प्रोजेक्ट जल्द शुरू किया जा रहा है। छोटे मुलाजमीन को नर्म शराइत पर कर्जे और वफाकी हुकूमत की तरफ से सब्सिडी भी दी जाएगी। उस्मान बुज़दार का कहना था कि इमरान खान की क़यादत में आवाम से किए जाने वाले वादे पूरे करेंगे। पंजाब बदल रहा है, तरक्की आ रही है, तेजी से खुशहाल पाकिस्तान के संगे मील की तरफ बढ़ रहे हैं। दूसरी जानिब गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर कहते हैं कि PDM मफाद परस्तों का टोला है। मरियम नवाज और मौलाना फजल रहमान जाती मफादात की जंग लड़ रहे हैं। गवर्नर चौधरी सरवर ने एक बयान में कहा, तमाम इदारे मुल्की तरक्की के लिए बेहतरीन काम कर रहे हैं। साफ पानी की फ्राहमी पर वज़ीर-ए-आला पंजाब और हम एक पेज पर हैं। पंजाब भर में 4 अरब रुपए से ज़ायद के साफ पानी मंसूबे शुरू कर रहे हैं। खबर शामिल करें और आपको बताएं, पाकिस्तान ने कहा है दुनिया को गुर्बत, भर्ती, अदम मसावत और इंतहा पसंदी जैसे मसाइल को सामना है। आज हम दुनिया की तारीख के एक अहम मोड़ पर हैं। कोरोना वैक्सीन हर जगह दस्तयाब होनी चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी सफ़ीर मुनीर अकरम का कहना था कि कोरोना वबा, बढ़ती गुर्बत, गहरी आलमी कसाद बाजारी का खतरा है। आलमी बरादरी को इन चैलेंजों का जवाब हिकमत और अज़्म के साथ देना चाहिए। कोरोना वैक्सीन हर जगह दस्तयाब होनी चाहिए। हमें ये समझना चाहिए कि जब तक हर शख्स महफूज नहीं तो कोई भी महफूज नहीं होगा। नाज़रीन, दूसरी जानिब सादिकाबाद में नाजायज़ तजावुज़ात के खिलाफ रेलवे हुकाम का ऑपरेशन, जिसके नतीजे में अवाम ने रेलवे ट्रैक ब्लॉक कर दिया। कराची से लाहौर जाने वाली ट्रैक पिछले 1 घंटे से बंद है। रेलवे पुलिस के साथ साथ मकामी पुलिस की भारी नफरी भी तलब कर ली गई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे कमर रफीक से। जी कमर, आगाह कीजिएगा। और अब टुडेज वेदर। खबर शामिल करें और आपको बताएं, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में 24 घंटों के दौरान बारिश का इम्कान। सिंध और बलोचिस्तान में गर्मी की शिद्दत बरकरार रहेगी। महकमा मौसमियात ने गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहने के अलावा गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई की है। बलोचिस्तान में सिब्बी, कोहलू, लसबेला और तुर्बत में शदीद गर्मी पड़ने का इम्कान है। सिंध के बेशतर अजला में भी मौसम शदीद गर्म रहेगा। और अब टुडेज इंटरनेशनल।